Thank you, Lord. Thank you, Jesus. All glory, all honor just goes to my Lord Jesus Christ. सारा जलाल, सारी इज्जत, सारी बुजुर्गी मेरे खुदावन यीशु के नाम को मिल जाए, जो हम तारीफ, प्रशंसा, इज्जत और तमजीद के लायक खुदावन है। बाइबल मुकद्दस में लिखा है, आसमान पर और ज़मीन पर आदमियों को कोई दूसरा नाम नहीं बख्शा गया, एक ही नाम है और वो यीशु नाम है, जो सब नामों से आला और अफजल है। हालेलुया। आइए जोरदार तालियां खुदा के जलाल के लिए, जोरदार तालियां खुदा के जलाल के लिए। किसी इंसान के लिए नहीं, किसी बिशप के लिए नहीं, पास्टर के लिए नहीं, आइए खुदावन यहोवा पाक खुदा के लिए, यीशु नासरी के लिए, जो शहंशाहों का शहंशाह, बादशाहों का बादशाह है, मेरी और आपकी जिंदगी और निजात का मंबा है। आइए उसके लिए जोरदार तालियां खुदावन को जलाल। हालेलुया। हमारे दिल शुक्रगुजारी से भरे हुए हैं, क्योंकि आज का दिन बड़ा ही खास दिन है। मैं कभी कभी सोचता हूं कि आज के दिन को मुबारक जुम्मा क्यों कहा गया, क्योंकि हमारी जिंदगी में तो बहुत सारे फ्राइडे आते हैं, बहुत सारे जुम्मे आते हैं, पर इस जुम्मे को मुबारक जुम्मा क्यों कहा गया? कभी हमने इस पर गौर किया है? जब मैं इस पर गौर कर रहा था तो खुदाए रूह कुद्स ने मेरी रूह के साथ कलाम किया और बड़ी खूबसूरत इंस्पिरेशन मुझे दी, तहरीक दी। और वो क्या थी कि ऐ इंसान, इसको मुबारक जुम्मा इसलिए कहा गया कि ये दिन शोक का दिन नहीं, ये दिन मातम का दिन नहीं, ये दिन छाती पीटने का दिन नहीं, ये दिन वेला करने का दिन नहीं, ये दिन आंसू बहाने का दिन नहीं। दिस इज द डे ऑफ विक्ट्री। ये दिन फतह मंदी का दिन है। हालेलुया। मेरे साथ रहिएगा, बरकत पाएंगे। ये दिन फतह मंदी का दिन है, क्योंकि आज के दिन अबलीस के सर को कुचल दिया गया। हालेलुया। और पैदाइश 3 बाब और उसकी 15 आयत, द फर्स्ट बुक ऑफ द बाइबल, जेनेसिस चैप्टर 3 and verse number 15, what is written over there? वहां क्या लिखा हुआ है? पैदाइश 3 बाब 15 आयत। इट वॉज अ प्रिडिक्शन। ये एक पेशन गोई थी, ये प्रोफेटिक वर्ड ऑफ गॉड था, ये खुदा का एक बहुत बड़ी खुदा की तरफ से नबूवत थी, जो कि खुदा ने खुद ही की थी। क्या खुदा ने कहा था? और मैं तेरे और औरत के दरमियान, तेरी नस्ल और औरत की नस्ल के दरमियान अदावत डालूंगा, और वो तेरे क्या करेगा? तेरे सर को क्या करेगा? कुचलेगा। हालेलुया। द सिन कम बाय वुमन। गुनाह औरत के वसीला से आया, and the salvation also come by a woman, और निजात भी औरत ही के वसीला से आ गई। हालेलुया। इतना हाँ प्लीज है, जे तू औरत के वसीले ना गुनाह कराया है, ते औरत के वसीले नाल ही खुदा ने निजात देंदा भी दुनिया ते भेज देता। हालेलुया। देखो ये खुदा का बर्रा है, जो जहां का गुनाह उठा ले जाता है। Hallelujah. So I just want to tell you, सिर्फ मैं आपको कहना चाहता हूं, by humbly रिक्वेस्ट करता हूं बहनों से भी, भाइयों से भी, this is the day of salvation. ये दिन निजात का दिन है, मातम का दिन नहीं है। इसलिए इस दिन को सेलिब्रेट करें।
सेलिब्रेट करें और इस दिन को एंजॉय करें और खुदा का शुक्र करें। हालेलुया। आइए हम कलमे की तरफ चलते हैं। मेरे पास बहुत थोड़ा वक्त है क्योंकि पादी साहब ने कहा कि जल्दी जल्दी करना है और 12 मिनट 10 मिनट में इसको ख़त्म करना है। और आप सब जानते हैं ये मेरा रिकॉर्ड रहा है, मैं कहीं भी मैसेज देता हूँ कम वक्त में देता हूँ और मेरी कोशिश होती है कि लोगों तक खुदा के अल्फाज पहुँचे। मुझ में कोई लियाकत नहीं, मुझ में कोई खूबी नहीं, ये खुदावंद का फजल है। और मैं पादी साहब का शुक्रगुजार हूँ, तमाम सेशन का शुक्रगुजार हूँ जिन्होंने मुझे मौका दिया। आइए पहले कलमे की तरफ चलते हैं। आज का पहला कलमा जो खुदावंद यीशु मसीह नासी के जो 7 वर्ड्स हैं, 7 लिबी कलमात में से पहला कलमा है और वो हमने अभी आपके सामने जो तिलावत सुनी खुदा की खादमा ने की है। मुकद्दस लूका की इंजील उसके 23वें बाब और उसकी 34वीं आयत में हमने पढ़ा, आए बाप इनको माफ कर क्योंकि ये नहीं जानते कि क्या करते हैं। इसे कहा जाता है माफी का कलमा। मसीह खुदावंद सलीब पर लटके हुए थे। सुबह के तकरीबन 8:30 बजे वो राहे गम को अबूर करके कलवरी तक पहुंचे। रास्ते में 2-3 मर्तबा गिरे, भूखे और प्यासे, कोड़ों की मार और कांटों के ताज ने उन्हें बेहाल कर दिया। हाथों और पांव में कील ठोके, खून बहने से हालत इस कदर बुरी कि अल्फाज इसे बयान करने से कासिर। उनको तकरीबन 9 बजे मसलूब करना शुरू किया गया था। अब जबकि यहूदी कहन और सरकर्दा की आदत नहायत मुतमिन थी क्योंकि उन्होंने अपने सबसे बड़े दुश्मन को मगलूब कर रखा। सलीब पर खून बहता देखकर बजाय थोड़ा सा पछतावा जाहिर करते, उस दुख से उनके दिल मोम हो जाते, उन्हें कुछ रहम ना आया, बल्कि संगदिली की हालत के पानी की बजाय मेरे निजात हिंदा खुदावन यीशु को सिरका पेश किया और उनका तमस्कर उड़ाया गया। इस हालत में भी खुदावन का करदार और प्यार यूं जाहिर हुआ कि इन अज़ियतनाक लम्हात में सलीब पर लटके हुए उनके ज़हन मुबारक से पहला कलमा फजा में गूंज उठा, आए बाप इन्हें माफ कर क्योंकि ये नहीं जानते कि क्या करते हैं। ये पहला कलमा जिसे कहा जाता है माफी का कलमा। इसका पहला पॉइंट जो मेरे जहन में आया कि इस कलमे में मोहब्बत की झलक नजर आती है। यीशु मसीह मोहब्बत से भरा हुआ है, वो मोहब्बत से भरा हुआ है और कलाम में लिखा खुदा की सिफ्त मोहब्बत है। और खुदा का बंदा यूहन्ना रसूल पहले यूहन्ना के खत में लिखता है गॉड इज लव, खुदा मोहब्बत है, खुदा की सिफ्त मोहब्बत है। और मसीह खुदावन की दुनिया में आमद का मकसद इंसानियत का बचाव और निजात का पैगाम और कफारा था। दुश्मनों के लिए मोहब्बत इस कदर के फरमाता है खुदावन इन्हें माफ कर, इसलिए कि ये अनजान है। इस कलमे में 3 तरह की चीजें पाई जाती हैं। पहली, इस कलमे में खिताब नजर आता है। क्या खिताब है? क्या कहता है? आए बाप, ये खिताब है। और दूसरा दरख्वास्त है। क्या दरख्वास्त है? इन्हें माफ कर। पहले क्या है? खिताब है, ऐ बाप। फिर दरख्वास्त है कि इन्हें क्या कर? माफ कर। और फिर दलील नजर आती है। दलील क्या है? ये नहीं जानते कि क्या करते। कितनी खूबसूरत बात। इस पर कभी आप गौर करें। जब मैं इस पर गौर कर रहा था ये 3 चीजें निकली। पहले नंबर पर वो खिताब करता है और क्या कहता है? ऐ बाप। दूसरे नंबर पर दरख्वास्त कर रहा है कि इनको माफ कर। और तीसरे नंबर पर दलील नजर आती है। और दलील क्या है? ये नहीं जानते कि क्या करते हैं। अदालत में जब वकील साहबान, एडवोकेट्स बहस मुबासा करते हैं तो वो दलाइल पेश करते हैं। कलाम मुक़द्दस में लिखा है कि ऐ बच्चों गुनाह ना करो,
ہاں اگر گناہ کرتے ہو تو باپ کے پاس ہمارا ایک شفاعت کا ندا ہے، اور وہ کون ہے؟ میرا اور آپ کا خداوند یسوع مسیح۔ یہاں دیکھیں وہ شفاعت کرتا ہوا نظر آتا ہے، بطور ایک ایڈوکیٹ، بطور ایک وکیل۔ کیا کہتا ہے؟ پہلے نمبر پر خطاب، اے باپ۔ دوسرے نمبر پر درخواست، کیا کر انہیں معاف کر۔ دلائل کیا ہیں؟ ڈبیٹ کیا ہے؟ اور جو چیزیں بیان کی جا رہی ہیں جن کی بنا پر معاف کرنا ہے، اور وہ کیا ہے؟ یہ نہیں جانتے کہ کیا کرتے ہیں۔ معافی کی درخواست میں ایک زبردست دلیل پیش کی گئی۔ دشمن عالم ہے، کس کو مصلوب کر رہے ہیں؟ ان کے پاس صرف یہی جواز تھا۔ یسوع مسیح پر کتنے الزام لگائے گئے؟ پہلے نمبر پر اس کو مقدس کے گرانے اور 3 دن میں پھر تعمیر کرنے کا دعویٰ کرتے ہوئے سنا۔ دوسرے نمبر پر یہ اپنے آپ کو کہتا ہے I am the son of God، میں خدا کا بیٹا ہوں۔ اور تیسرے نمبر پر اسے یہودی کہن اور طور طریقوں اور یہودی مذہب اور ان کی کہانت کی تنقید کرتے پایا۔ یہ 3 چیزیں تھیں، یہ 3 ایشوز تھے، یہ 3 الزامات تھے جو مسیح مصلوب پر لگائے۔ اگر وہ خدا کے روپ میں ان کو نظر آ جاتا اور اپنا پورا اختیار استعمال کرتا، جیسے وہ اپنے شاگردوں سے کہتے ہیں کہ اگر میں چاہتا تو باپ سے درخواست کرتا تو وہ 12 تمن سے زیادہ فرشتے بھیج سکتا میری مدد کو۔ میرے بھائیوں بہنوں، میرے بیٹے بیٹیوں، میں آج آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ وہ صلیب پر بھی کمزور نہیں ہے، وہ صلیب پر بھی ہارا ہوا نہیں ہے۔ دشمن سوچ رہا ہے، یہودی کائن سوچ رہے ہیں، یہودی قوم سوچ رہی ہے، رومی سپاہی سوچ رہی ہے، امپائر آف رومنز جو رومی حکومت ہے سوچ رہی ہے وی آر ونر، ہم جیت چکے ہیں۔ لیکن وہ کمزور نہیں ہے، وہ چاہتا تو باپ سے درخواست کرتا تو باپ اس کی مدد کے لیے 12 تمن سے زیادہ فرشتے بھیج دیتا۔ پر اس کا مقصد تو یہ نہیں تھا۔ اس کا مقصد کیا تھا؟ مسیح خداوند کی موت اس لیے نظر آتی ہے کہ وہ سب کچھ کرنے کے باوجود اس نے کلوری تک آنا تھا تاکہ بنی نوع انسان کو اس کے گناہوں سے کیا دے دے؟ نجات دے دے۔ اس لیے وہ صلیب پر کیا کہتا ہے؟ انہیں معاف کر کیونکہ یہ نہیں جانتے کہ کیا کرتے ہیں۔ They don't know، وہ نہیں جانتے کہ کیا کرتے ہیں، کیونکہ یہ کس کی وجہ سے ہے؟ ابھی میں بتاتا ہوں۔ ہاللویا۔ یہ پیشن گوئیوں کی تکمیل ہو رہی ہے، جیسے کہ یسایہ نبی کی کتاب میں لکھا ہے۔ خدا کے کلام مقدس میں یسایہ نبی کی کتاب میں کیا لکھا ہے کہ ہمارے پیغام پر کون ایمان لایا اور خدا کا بازو کس پر ظاہر ہوا؟ تو اس کے آگے کمپل کی مانت پھوٹ نکلا، اس کی کوئی شکل و صورت نہیں، وہ آدمیوں میں حقیر و مردود، مرد غمناک، رنج کا آشنا تھا۔ اس نے ہماری مشقتوں کو برداشت کیا، ہمارے غموں کو برداشت کیا۔ اب پر ہم نے اسے کیا سمجھا؟ ہم نے اسے خداوند کا مارا کوٹا وستایا و سمجھا، حالانکہ وہ ہماری خطاؤں کے سبب سے غائل کیا گیا، ہمارے گناہوں کے باعث اس پر سیاست ہوئی۔ میرے عزیزوں، اس کا کوئی حسن و جمال نہیں کہ ہم اس کے مشتاق ہوں۔ یہ پیشن گوئیاں تھی۔ خداوند یسوع مسیح کی ذات اقدس پیدائش کی کتاب سے لے کر مصلوب ہونے تک، مرنے تک، دفن ہونے تک، جی اٹھنے تک، آسمان پر صعود فرمانے تک، اور پھر دوبارہ بنی نوع انسان کی عدالت کے آنے تک پوری کی پوری پیشن گوئیاں بائبل میں موجود ہیں۔ آج ان پیشن گوئیوں کی تکمیل ہو رہی ہے کہ یسوع مسیح صلیب پر اپنے دشمنوں کو معاف کر
اور کیا کہتے ہیں، باپ انہیں معاف کر کیونکہ یہ نہیں جانتے کہ کیا کرتے۔ اس کلمے میں مسیح خداوند کی وہ تعلیم نظر آتی ہے اور آج اس کی تکمیل نظر آتی ہے۔ مسیح خداوند نے کیا کہا تھا جب وہ اپنی فزیکلی زندگی میں، جسمانی زندگی میں پھرتے تھے، تعلیم دیتے تھے، تو کیا فرمایا مسیح نے؟ اپنے دشمنوں سے کیا رکھو؟ محبت رکھو، اور اپنے ستانے والوں کو کیا کرو؟ معاف کر دو۔ آج اس تعلیم کی تکمیل نظر آتی۔ مسیح خداوند کی ذات میں، اس کے قول و فعل میں کوئی تضاد نظر نہیں آتا۔ اگر اس نے کہا اپنے دشمنوں سے محبت رکھو، تو آج وہ صلیب پر اپنے دشمنوں کو معاف کرتا ہوا نظر آتا ہے۔ ہم اس کلمے سے کیا سیکھتے ہیں؟ ہم کیا اس کلمے پہ کیا سیکھتے ہیں؟ ہمارے لیے آج کا سبق کیا ہے؟ کہ جس طرح مسیح خداوند نے صلیب پر اپنے دشمنوں کو معاف کر دیا، باپ سے درخواست کی، دلیل پیش کی، اس کے پاس پورا اختیار تھا۔ وہ چاہتا تو باپ سے کہتا کہ اے باپ، ان کو ملیا میٹ کر دے، نابود کر دے، ختم کر دے، تو ہو جاتا۔ پر وہ صلیب پر کیا کہتا ہے؟ اے باپ، کیا کر انہیں معاف کر۔ یہاں میں خداوند یسوع مسیح کی تعلیم اور اس کی تکمیل نظر آتی ہے۔ وہ اپنے کلام اور کیے گئے الفاظ اور تعلیم پر کھڑا رہا۔ آج ہم کہاں کھڑے ہیں؟ کیا ہم مسیح خداوند کے فالورز ہوتے ہوئے، اس کے پیروکار ہوتے ہوئے مسیح کی تعلیم پر عمل کرتے ہیں؟ کیا ہم اپنے ستانے والوں کو، دکھ دینے والوں کو معاف کرتے ہیں؟ کیا ہم اپنے بہن بھائیوں کو، رشتہ داروں کو، کیا ہم گلی محلے والوں کو، راہ پر چلتے ہوئے لوگوں کو معاف کرتے ہیں؟ نہیں معاف کرتے۔ پر میرے عزیزو، اس کے شاگرد اس پر عمل کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ آپ سب جانتے ہیں پہلا جو شہید ہے جس کا نام اسٹیفنس ہے، اس نے کیا کہا کہ انہیں معاف کر۔ یہ وہی الفاظ تھے جو مسیح نے کہے، اور وہ پتھر مار رہے تھے، سنسار کر رہے تھے، پر اسٹیفنس نے دعا کی اور کہا اے یسوع انہیں معاف کر۔ کیا آج ہم معاف کرتے ہیں؟ آئیے اس مبارک جمعے پر یہ بڑا پیغام ہے کہ میں اور آپ بھی مسیح کو مانتے ہوئے، اس کے فالورز ہوتے ہوئے، ہم بھی اپنے ستانے والوں کو معاف کریں اور اپنے دکھ دینے والوں کو معاف کریں۔ آخری پوائنٹ، پھر میں اس کو ختم کرنے والا۔ آخری پوائنٹ، اس کلمے میں معافی اور نجات کا پیغام بنا ہے۔ مسیح خداوند کا کفارہ خدا کی مرضی پر تھا۔ کسی نے کھینچ کر، زبردستی یا تلوار کے زور پر، یا مسیح خداوند کو دھمکی دے کر صلیب پر نہیں کھینچا۔ وہ کیا کہتا ہے؟ وہ کہتا ہے مجھے اپنی جان دینے کا بھی اختیار ہے اور لے لینے کا بھی کیا ہے؟ اختیار ہے۔ پھر وہ ابن آدم کو کیا کریں گے؟ قتل کریں گے، مصلوب کریں گے، وہ مر جائے گا، پر وہ تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھے گا۔ ہاللیلویہ! اس کا مطلب یہ ہے مسیح خداوند کا دعویٰ پورا ہو رہا ہے کہ مسیح نے کہا مجھے اپنی جان دینے کا بھی اختیار ہے اور اسے لے لینے کا بھی اختیار ہے۔ اس لیے مسیح خداوند کے ساتھ کوئی زبردستی نہیں تھی۔ اس کا خون انسانیت کو تمام گناہوں سے پاک و صاف کرنے کے لیے خوشی کے ساتھ بہتا ہے، اور وہ صلیب پر یہ کہتا ہوا نظر آتا ہے، اے دشمنوں، اے میرے ستانے والوں، تم نے تو مجھے دکھ دیا اور میرے جسم سے خون کا ایک ایک قطرہ نکال دیا، پر یہ ایک ایک قطرہ بڑی انسان کے تمام گناہوں کو دھونے کے لیے کافی ہے۔ ہاللیلویہ! آج کا یہ کلمہ کہ اے باپ انہیں معاف کر کیونکہ یہ نہیں جانتے کہ کیا کرتے ہیں، اسے کہا جاتا ہے معافی کا کلمہ۔ آئیے آج ہم یہ عہد کریں خدائی سلوس کے سامنے کہ میں اور آپ بھی اپنے دشمنوں کو معاف کریں گے اور اپنے ستانے والوں کے لیے دعا کریں گے۔ خداوند آپ سب کو بڑی برکت دے۔ آمین۔